ٹوڈے نیوز دیکھتے رہیے معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے. میں زارا شیخ, کرائم ٹوڈے نیوز. مادھوپور پولیس حدود میں ایک نامعلوم خاتون کی نعش دستیاب ہوئی. مقامی لوگوں نے جس کی اطلاع پولیس کو دی. پولیس مقام واردت پہنچنے پر پتا چلا کہ 30 سے 35 سالہ خاتون کی عصمت ریزی کرنے کے بعد قتل کر دیا گیا ہے, جس پر ایک کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا اور نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا ہے. کرائم ٹوڈے نیوز حیدرآباد. سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز. مجھے اجازت دیجیے, میں زارا شیخ.